السلام علیکم دوستو دوستو امید ٹھیک ہوندا اج میں انتہائی عام خبر تے تبرے تبصرے لاتا دی خدمت میں حاضر تھیو ہاں تا خبر ہے اج ٹھل جے جو سو لاشاری ہاؤس تے ایکڑو جرگو تھیو ہے ہی جرگو غیر معمولی قسم دے جرگو تھیو ہے وہ ان حساب سان تا جرگو کندڑ سندھ جی نیاری فیروزا لاشاری ہوئی قصو اے کہانی اصل میں ہی ہوئی تو بدری ہوئی ایکڑو چھوکرو کو پسند جے پرنے دے حوالے سان شادی دے حوالے سان جے کین سو ان پے بے خاندان تے اوتے بلیک میلنگ جو ورسد سلو ہلیو ورے انہن تے ان پریشر قائم کیو جے کھا پو فیروزا لاشاری جے کو اسو بنی دھرن دے وچ میں آئی ائی پئی دھریو جے کین سو اترے تائی قصو ودی ہو تو کارو کاری جو جے کو اسو ڈاؤٹ پیدا تھین لگو ائی ساگے وقت بنی خاندان وچ میں قبائلی جھیڑے جو عنصر پیدا تھین لگو ان کو فیروزا اسو جرگو کیا ان جرگے کا پہرو بیرو اتر سندھ منج اڑے قسم جو جرگو تھی نظر آیا ہے نئی وہ چھوکری کاروکاری کی زد میں آندی وئی نہ چھوکرے کے کاروکاری کی زد میں آندو ویو نہ جو سو قبائلی جھیڑے جو جو سو عنصر پیدا تھی سکو نئی بی کا شے تھی دھرن کے کھیر کھنڈ کیا اصل ان خبر منج خبریت یہ ہے اتر سندھ یعنی کشمور ہوجائے جیکب آباد ہوجائے یا شکارپور ہوجائے یا گھوٹکی ہوجائے سکھر ہوجائے ان علاقے میں تاکہ خبر ہے یا کشمور ہوجائے راجدھنی جے وہ گوتارے ہوں تقریباً عورتوں تو اڑے قسم جا جرگا کرنا جو تصور بھی کون تھی کر سکن غیر معمولی گال یہ ہے روایتوں ٹوڑیندڑ فیروز آلہ شاہی ثابت تھی ہے ماں سندھ جی نیانی کے سلام پیش کریاں تو ان حوالے سے تو سندھ کے اندر نئی روایتوں جے ان سو وہ پیدا تھی رہی ہیں ماں تھی بدایا ان کاروکاری کے حساب سے جی تو یہ جو معاملو ٹھل میں پیش آیا ہے جرگے جو وہ بھی سدھو سو جڑ تو ان سے ہی ریلیٹڈ ہو صرف 2014 کا 2019 تھی جا آگاہ کر کھڑوں تھا تو روزانی ڈان جو سو فیبروری 19 فیبروری 2020 جی آگاہ کر جاری کیا ان مطابق 510 عورتوں 269 مرد جے سو کاروکاری میں قتل کیا ویا یعنی 769 جے سو مہو پنجن سالن میں جے سو کاروکاری میں مارجی چکا ان خبر ہے تو ایکڑے طرف کاروکاری منج مرد بھی ماری وجے تو عورت بھی ماری وجے تھی ان وی جو من سلسلو شروع تھے تو حد کے ایس ایچ اوز کے من پیسہ ڈیڑا پون تھا دھرن کے ان وی جرگا تھن تھا جرگن میں وی کتنے سنگ چٹیاں من بی ننڈی جی جمل ہی کونے کا یا جو سو سگیر کو معصوم بار نیانی ہے وہ وی سنگ چٹن میں جو سو ڈنی تھی ون کے لکھے روپیہ جی وہ ڈنڈ کی رقم تور ڈنا تھا ون وی گال یہ تو کاروکاری جو سو جنگے غیرت کے نالے سے سجو وجے تو وہ ایکڑو بنیادی طور دھندو ہے ایکڑو کاروبار ہے کاروبار تھے تو پانی کے بارے سے پانی نہ ملتا وہ ان میں کاروبار کر چی ڈیتی ویتی سے کاروکاری لگی پی ہے مچھی جو سو فارم کے قبضے کے لیے کاروکاری لگی پی ہے کوئی ڈاکٹر پیسہ نہ تو دے کاروکاری لگی پی ہے بتے خوری کے لیے کاروکاری لگی پی ہے بغیر کہیں جانچ پڑتال کے جرگائی بہتارا وہ ڈسن ہی کون تھا اصل معاملو ہے حقیقت ہے ان کے پٹھیاں اصل راز کہڑا وہ بجائے یہ شیئر جاننے کے بجائے یہ شیئر انویسٹ کرنے کے انویسٹیگیشن کرنے کے ایک دم وہ فیصلہ ڈے تھا چڈنا ہاں اڑے قسم جو انیا ہوا قانون ہوں عدالتوں ہوں اڑے قسم جا جن فیصلہ تھی تو ظاہری گال ہے سندھ تو وہ اگتے کون سرندی سندھ وہ بے فٹ تے ہی ویندی پر اج جو روایتوں فروڑ قسم جو جرگو کیا فیروزا لاشاری تو ان میں یہ پہ محسوس تھے تو قبیلائی جرگائی بوتار جے ہیں انہوں کے حوالے سے انہوں نے جے من جرگا تھیندا رہیا ہے جڑ تو انہوں کے لائے ایکڑو نو چیلنج تھی فیروزا ساموں آئی ہے ماں سمجھا تو ان معاملے تے اساجی سندھی میڈیا کے سندھ کے سانجھا بندن کے سندھ کے سیاستدانوں کے وکھاگتے اچھا کھپے کاروکاری یا قبائلی جھڑن کی کتھی رسمن میں جو سندھ جکڑی ویٹھی ہے سندھ ہوں تو مختلف مسلن مونجارن منج پھاتل ہے۔